نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز جو پاکستان کی ٹاپ لائن یونیورسٹیز میں ایک یونیورسٹی ہے. ہم ابھی ریسنٹلی جو ٹائم ہائر رینکنگ آئی ہے تمام یونیورسٹیز کی گلوبلی, اس میں ہم پاکستان میں چوتھے نمبر پہ ہیں, اور ان دی ورلڈ وی آر بٹوین 100 to 200 ٹاپ یونیورسٹیز آف دی ورلڈ ایز فار ایز دی کوالٹی آف ایجوکیشن از کنسرن. آج ہمارے لیے بڑی یہ خوشی کا مقام تھا کہ ہم نے الاٹمنٹ لیٹر لیا, اور پچھلے ہمارا جو چار پانچ چھ ہمارے وزٹ ہوئے کیپٹل اسمارٹ سٹی آن گراؤنڈ, جا کے ہم نے سائٹ کو دیکھا جس طریقے سے ڈیولپ ہو رہا ہے اور جس طریقے سے اسٹیٹ آف دی آرٹ انفراسٹرکچر بن رہا ہے, ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے ایک رائٹ چوائس کی ہے. یہ ہمارا پاکستان میں نواں کیمپس ہوگا جو ہم بنانے جا رہے ہیں یہاں پہ, اور اس وقت نمل کے پاس تقریباً 25,000 اسٹوڈنٹ ہے, اور وی آر ویری ہیپی کہ ہم ایک صحیح ڈائریکشن میں, جس طرف ہمارا ایک گیپ تھا, ویکیوم تھا, اس ڈائریکشن میں ہم نے اپنا کیمپس کی سائٹ اکوائر کی ہے. اور ہماری جو پچھلے کچھ عرصے میں جس طریقے سے ہم نے انٹریکٹ کیا ہے ودی کیپٹل اسمارٹ سٹی, ہم نے ان لوگوں کو بہت پروفیشنلی کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, اور ہمیں امید ہے کہ ہمیں آگے بھی اسی طرح سے فیسلیٹیٹ کریں گے, اور ہم اپنے پروجیکٹ کو ٹائم سے کمپلیٹ کر پائیں گے.